کاروباری ہفتے میں ڈالر کی قدر میں اضافے کا رجحان رہا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں مجموعی طور پر 90 پیسے کا اضافہ ہوا ہے۔ اس بارے میں بتائیں گے اے کیو مدنی۔ جے کیو مدنی، ہاں جی بالکل، انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں ہفتہ بھر میں جو ہے وہ 90 پیسے کا اضافہ ہوا، 7 دنوں میں مجموعی طور پر 123 روپے سے بڑھ کر 124 روپے پہ پہنچ چکا ہوا ہے۔ اور اگر اسی طرح بات کی جائے اوپن مارکیٹ میں تو اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قدر میں ہفتے بھر میں جو ہے وہ 1 روپے 30 پیسے کا اضافہ ہوا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 124 روپے سے بڑھ کر 125 روپے 30 پیسے کا ہو چکا ہوا ہے۔ ڈالر کے اتار چڑھاؤ کے بعد جو ہے بزنس کمیونٹی کی جانب سے کہنا ہے کہ حکومت ڈالر کی قیمتوں میں استحکام لائے۔